ये लेकिन आओ ना ज़रा देखो मेरे करीम आका ने उस वक़्त कैसी मिसाल दी। निसाई शरीफ का हदीस नंबर है 9336, अल मुस्तदरक में भी मौजूद है, इमाम हाकिम ने इसको नकल किया है। इसकी राविया सईदा आयशा सिद्दीक़ा सलामुल्लाह अलैहा है। हमारी अम्मी जान रवायत फरमाती है आलत व कानत इज़ा दाहलत अलन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब हतून जन्नत सलामुल्लाह अलैहा मेरे आका करीम की बारगाह में हाजिर होती, आलत व कानत इज़ा दाहलत अलन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे आका करीम अपनी बेटी की इज्जत के लिए 3 काम करते हैं। काम इलैहा, उठ के खड़े हो जाते, उठ के खड़े हो जाते। फक़ब्बलहा, बेटी की पेशानी को चूमते। फ़अजलसा फ़ी मजलिसी, और ये जगह से आप उठते हैं ना, अपनी बेटी को उस जगह पे बैठाते। अल्लाह अकबर, या रसूलुल्लाह, जिंदाबाद। 2 ही ख़वातीन हैं पूरी कायनात में जिनके लिए मेरे और आपके करीमा को उठ के खड़े हो जाते थे। पहली सईदा हलीमा सादिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा और दूसरी सईदा फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा। और एक मर्द भी हैं कायनात में जिनके लिए मेरे आका उठ के खड़े होते थे। वो सरकार के मिलाद पढ़ने वाले, सरकार के दरबारी नात खां हज़रत हसन बिन साबित रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। ये 3 हिस्से हैं कायनात में जिनके लिए मेरे आपके करीमा को उठ के खड़े हो जाते। अपने मिलाद पढ़ने वाले नात खां के लिए, अपने रज़ाई वालदा के लिए, और अपने सबसे छोटी और लाडली बेटी के लिए। हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एक दिन दुआ की, मौला दैया कल्बी को दौलत ईमान अता फरमा दे। दैया कल्बी 60 साल की उम्र में उन्होंने कलमा पढ़ा, पक्की उम्र थी। और आप फरमाते हैं कि उस वक्त ये इतने बड़े सरदार थे, 700 अफराद इनके ज़ेरे निगरानी थे, इनके ज़ेरे निगरानी थे, इतने बड़े सरदार थे। इधर सरकार ने दुआ की तो अजाबत तो पहले इंतज़ार में रहती है, भर के गले से लगा लिया। इधर दुआ की तो उधर अल्लाह ताला ने दैया कल्बी को हुक्म दिया, चलो मेरे महबूब की बारगाह में। वो वहाँ से चले, सरकार मसनवी शरीफ में तशरीफ़ फरमा हैं। दैया कल्बी आए, सरकार ने अपनी रहमत वाली चादर बिछा दी। अरब में असूल था, जब कोई मुअज़्ज़ज़ मेहमान आता था उसके इस्तकबाल की चादर बिछाते थे कि उस चादर के ऊपर चल कर वो बारगाह में आए। जब सरकार ने अपनी चादर बिछाई, दैया कल्बी आए, चादर देखी, आंसू से आंसू छलक पड़े। चादर मुत्तखर, चादर पाक ऊपर कदम नहीं रखा, उसको उठाया, सीने से लगाया, आंखों से लगाया, बोसा दिया, गिरे सरकार के कदम में, अर्ज़ किया हुजूर सारी उम्र में आपकी मुखालफत करता रहा और आप इतने करीम हैं, मुझ जैसे गुनाहगार के लिए आपने रहमत वाली चादर बिछा दी है। जल्दी करें, मुझे कलमा पढ़ाएं, अपनी गुलामी में लाएं। कलमा पढ़ाया तो उसकी चीखें निकल गई। अर्ज़ किया हुजूर 700 अफराद का मैं सरदार हूँ, मेरी सारी दौलत ले लें, मुझे अल्लाह से माफ़ी ले दें। उसके बाद फिर रो रहा है बड़ी जोर दर्दोजारी के साथ, आहोजारी कर रहा है। फिर अर्ज़ किया हुजूर बेशक मेरी गर्दन काट दे, मुझे अल्लाह से मेरे गुनाहों की माफ़ी, मैं बहुत गुनाहगार हूँ। मेरे करीम आका ने पूछा, पता तो है सरकार को, लेकिन बात आगे पहुँचानी थी। फरमाया कौन से गुनाह करके आया? अर्ज़ किया हुजूर हमाम बड़ी बुरी रस्म थी, हम किसी को अपना दामाद बनाना पसंद नहीं करते थे। चूँकि मैं 700 अफराद का सरदार था तो मैं अब तक तकरीबन 70 बच्चियाँ अपने हाथों से जिंदा दफन कर चुका हूँ, तो मुझे माफ़ी ले दे अल्लाह ताला से। करीम महबूब की चश्मान नबूवत में आंसू की लड़ियाँ बह निकली। और मेरे करीम महबूब का फरमान है, जिसकी सैयदना अबू सईद खुदरी रावी हैं जामे तिरमिज़ी में, कि जिसकी 3 बहनें या 3 बेटियाँ हों, उनके साथ वो अच्छा मामला करे, अच्छा सलूक करे, उनके साथ को बोझ न सवर करे, तो अल्लाह ताला क़यामत वाले दिन उन बहनों और बेटियों को उसके लिए जन्नत में जाने का सबब पैदा फरमा देंगे। आगे इस हदीस में आता है अगर 2 तब भी यही है। सैयदना अबू हुरैरा अर्ज़ करते हैं हुजूर अगर एक हो, मैं एक बेटी हो, तब भी इसके ऊपर भी यही कानून लागू होता है। तो उधर इतना बड़ा गुनाहगार, 70 बच्चियों को जिंदा दफन करने वाला, सरकार की दया रहमत जोश में आई, पिछले सारे गुनाह भी माफ हो गए और अल्लाह ताला ने हुक्म दिया, जिब्रील जब तूने जाना है मेरे आका के गुलाम
قلبی کی شکل میں جانا ہے. جب جبریل امین آتے ہیں نا دیا قلبی کی شکل میں آتے ہیں. کیونکہ ہزاروں دیکھے ہیں ہم نے صحیح زمانے میں, ہزاروں دیکھے ہیں ہم نے صحیح زمانے میں, طلب سے دے نہ زیادہ تو وہ صحیح کیا ہے, طلب سے دے نہ زیادہ تو وہ صحیح کیا ہے. اور یہی کہندے ہون گے دیا قلبی بھی کہ در نبی کا گناہ ہوں مجھے کمی کیا ہے, یہ سروری ہے بلا کیا سکندری کیا ہے, در نبی کا گناہ ہوں مجھے کمی کیا ہے. اللہ اکبر یا رسول اللہ. زندہ باد زندہ باد زندہ باد یا رسول. اللہ اکبر کبیرہ. سیدہ عائشہ صدیقہ سلام علیہا روایت فرماتی ہیں کہ میرے دروازے پہ دستک ہوئی, باہر نکلی تو ایک پریشان حال خاتون ہے, 2 چھوٹی چھوٹی بیٹیاں اس کے ساتھ. تو مجھ سے سوال کیا تو امی جان فرماتی اس وقت میرے گھر میں ایک ہی کھجور تھی, ایک ہی کھجور تھی, تو وہ میں نے اس عورت کو دی. اس نے کھجور کے 2 حصے کیے, دونوں بیٹیوں کو دے دی, خود نہیں کھائی. حالانکہ خود اس کے چہرے سے نکاحت ٹپک رہی ہے. امی جان فرماتے ہیں جب آقا کریم آئے نا تشریف لائے شام کو, تو میں نے عرض کیا حضور آج یہ معاملہ ہوا ہے. تو میرے کریم آقا نے فرمایا کہ جو اس طرح بچیوں کی پیدائش میں مبتلا ہو گیا اور اچھے طریقے سے ان سے پرورش کی, تو یہ بچیاں اس کے لیے جہنم سے بچنے کے لیے آڑ بن جائیں گی. اللہ اکبر کبیرہ. اس لیے میں اکثر کہتا ہوں کہ جو بیٹا وہ تو نعمت ہے, بیٹی رحمت ہے, اور رحمت کا مقام نعمت سے زیادہ ہوتا ہے. اور بیٹی 2 رحمتیں 2 کے لیے 2 رحمتیں لے کر آتی ہے. اپنے والدین کے لیے بھی رحمت ہوتی ہے, سسرال والوں کے لیے بھی رحمت ہوتی ہے. ایک بندے نے بڑا عجیب سا سوال پوچھا کہ اگر بیٹی کی شادی کر دی جائے تو سفر بھی 100 کلومیٹر زیادہ ہو, جب سسرال سے میکے آئے تو نماز پوری پڑے گی قصر پڑے گی؟ یہ دین سے دوری کا سبب ہے. تمہیں یہ نہیں پتا کہ بیٹی کا حصہ ہے تمہاری جائیداد میں, تمہارے گھر کی وارث ہے وہ چاہے وہ 500 کلومیٹر سے بھی آئی, جب بیٹی اپنے گھر میں آئے گی پوری نماز ادا کرے, وہ مانا کیسے گھر کی؟ یہ تو ہندوانہ رسم ہے نا. یہ جہیز جو دینا, ہندو کیوں دیتے تھے اتنا جہیز؟ کہ ہندو ماتے میں وراثت میں بیٹی کا حصہ نہیں ہے. وہ ایک دفعہ ہی وہ دکھاوا کر دیتے دھوم دھماکہ جیسے آج ہم کرتے ہیں. اور جہیز دینے سے بھی بیٹی کا وراثت کا حق ختم نہیں ہوتا. اور یہ بھی بات ذہن میں رکھیں کہ اپنی زندگی میں والدین کی زندگی میں اولاد مطالبہ نہیں کر سکتی کہ ہم جائیداد ہمیں تقسیم کر دے. یہ والد کی مرضی ہے, تقسیم کرے یا نہ کرے یا ساری فروخت کر دے. اگر زندگی میں جائیداد تقسیم کرے گا تو قانون بدل جائے گا. یہ بات ذہن میں رکھیں. اگر والد پردہ فرما جائے وراثت تقسیم ہو تو بیٹے کا 2 حصے بیٹی کو 1 ملتا ہے. اگر والد زندگی میں وراثت تقسیم کرے تو بیٹی کو بھی 1 حصہ ملے گا, بیٹے کو بھی 1 ہی ملے گا. پھر یہاں قانون تبدیل ہو جائے گا. یہ بات ذہن میں رکھ لینا. والد زندگی میں وراثت تقسیم کرے تو بیٹے اور بیٹی کو برابر دینا پڑے گا. سیدنا سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے جلیل صحابی رسول ہیں. آپ نے اپنی زندگی میں ہی ساری جائیداد تقسیم کر دی, وصال ہو گیا. آپ کے پردہ فرمانے کے بعد آپ کے ہاں بیٹا پیدا ہوا. سیدنا صدیق اکبر امیر المومنین ہے. دیکھو صحابہ کا جذبہ, مومن کی شان.
سیدنا فاروق اعظم فرماتے میں ساری رات سویا ہی نہیں، پریشان رہا کہ سعد بن عبادہ تو ساری جائیداد تقسیم کر گئے، بیٹا بعد میں پیدا ہوا ہے، تو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں پوچھ کے کیوں نہیں ہے؟ سیدنا فاروق اعظم فرماتے ہیں میں ساری رات روتا رہا ہوں، مجھے نیند نہیں آئی، صبح فجر کی نماز کے وقت میں گیا صدیق کا قبر کے پاس، عرض کیا حضور یہ معاملہ، میں تو ساری رات سو ہی نہیں سکا۔ صدیق کا قبر فرماتے ہیں یہ معاملہ میرے ساتھ بھی ہے، میں بھی ساری رات میں سو رہی، یہی سوچتا رہا ہوں۔ فجر کی نماز پڑھائی صدیق اکبر نے، دونوں گئے سعد بن عبادہ کے بڑے بیٹے قیس بن عبادہ کے پاس، عرض کیا کہ ہم تو دونوں سوئے نہیں ساری رات، کہ کہیں اللہ تعالیٰ تمہارے باپ سے پوچھ گچھ نہ کر لے، تم نے ساری جائیداد زندگی میں تقسیم کر دی، یہ بیٹا تمہارے سال کے بعد پیدا، اس کو کیا دیا؟ تو بیٹا بھی تو پھر صحابی رسول کا ہے نا۔ عرض کیا حضور آپ آ گئے ہیں تو جو میرا حصہ ہے میں اپنے نئے چھوٹے بیٹے کو اپنے بھائی کو دے دیتا ہوں۔ یہ لوگ تھی۔ آج ایک گھر میں جنازہ تھا، دوسرے میں موسیقی بج رہی ہوتی ہے۔ سعد بن عبادہ کا وصال ہوا، زندگی میں جائیداد تقسیم کی، بیٹا بعد میں پیدا ہوا، فاروق اعظم صدیق اکبر ساری رات سو نہیں سکے۔ امیر المومنین کہلانا بڑا آسان ہے، بننا بہت مشکل ہے۔ سیدنا فاروق اعظم فرمایا کرتے اشرف مبشرہ، اگر دریا فرات کے کنارے ایک کتا بھی بھوکا مر گیا فاروق اعظم تو اس سے پوچھا جائے گا قیامت والے دن۔ تو ظالموں جو دنیا خودکشی کر رہی ہے، تمہارے گربان کو تم سے پکڑا نہیں جائے گا قیامت والے دن؟ تم تو پٹرول بھی فری استعمال کرتے تھے، گیس فری استعمال کرتے تھے، بجلی فری استعمال کرتے تھے۔ ظالموں تمہارے عہد حکومت میں جو دنیا نے خودکشی کی اس کے ذمہ دار تم ہو۔ کلکم رائن وکلکم مسئول عن رعیتہ، یہ صحیح مسلم کے حدیث ہے، عبداللہ ابن عمر راوی ہیں کہ ہر کوئی نگہبان اس کے رعیت کے بارے میں ان سے پوچھا جائے گا، سوال کیا جائے گا، ہاں بھائی یہ تمہارے متحد تھے، تم نے کیا سلوک کیا، تم نے کیوں نہیں ان کے حق ادا نہیں کیے۔ حضور حاجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ تعالی علیہ، قطب الدین تو نام ہے نا، کاکی کیوں کہتے ہیں؟ کاکی تو ہندی کا لفظ ہے، کاکی روٹی کو کہتے ہیں ہندی میں، یہ کیسے آ گیا؟ آپ کی عمر 4 سال 4 مہینے 4 دن تھی، اور یہ تمام مغل بادشاہوں کے پیر ہیں، اور خواجہ معین الدین چشتی اجمیری کے مرید بھی ہیں، خلیفہ بھی ہیں۔ 4 سال 4 ماہ 4 دن عمر تھی، بسم اللہ کی تقریب سعید منعقد ہوئی، خواجہ غریب نواز بھی آئے، حمید الدین نگوری بھی آئے، حکم ہوا خواجہ صاحب آج آپ نے بسم اللہ نہیں پڑھانی، آج حمید الدین نگوری پڑھائیں گے۔ جب حمید الدین نگوری نے پڑھانا بسم اللہ الرحمن الرحیم، تو خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے 15 سپارے زبانی سنا دیے۔ 4 سال 4 مہینے 4 دن کی عمر ہے۔ عرض کیا آگے فرمایا کہ میری امی جان، جب میں شکم مادر میں تھا میری امی جان ان کی تلاوت کرتی تھی تو یہ میں اس کا حافظ بن گیا۔ وہ مائم بھی تلاؤ نا، خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ نے پیدا کیے۔ اور جب مدرسے داخل کرایا نا تو رات کو دونوں میاں بیوی خواجہ قطب الدین بختیار کاکی کے والدین، ماں، اکثر یہ ماں کا کام ہے، ماں ہی بچے کو اللہ تعالیٰ کی محبت سکھاتی ہے۔ تو آپ کی امی آپ نے حامد کہتی ہے کہ میں نے ایک ترتیب بنائی ہے کہ اپنے بیٹے کے دل میں اللہ کی محبت ڈالیں، اللہ کے رسول کی محبت ڈالیں۔ کبھی سورہ لقمان پڑھیں، یہ لقمان حکیم نہ کوئی وہ نبی تھا نہ کوئی پیغمبر تھا، ایک دانشمند تھا، اللہ نے اس کے نام کی پوری صورت بنائی ہے قرآن مقدس میں۔ جو اس نے اپنی اولاد کو حکم دیا نا کبھی اس کے اوپر عمل کر لیا جائے تو معاشرہ جنت کا نمونہ بن جائے۔ جب بیٹا صبح آیا نا مدرسے سے تو اس نے کھانا مانگا، ماں نے پہلے کھانا بنا کے روٹی بنا کے کہیں چھپا دی تھی۔ کھانا مانگا تو فرمایا بیٹے اللہ تعالیٰ روٹی ہمیں بھی دیتا ہے، آپ بھی اپنے اللہ سے مانگو۔ 4.5 سال کی عمر ہے، بیٹے نے مسالہ ڈالا، عرض کیا مولا میں مدرسے سے آیا ہوں، بھوکا ہوں تو مجھے روٹی چاہیے۔ اس کے بعد عرض کہتا امی جان آپ فرمایا کہ اللہ نے تیرا رزق بھیج دی، اندر تلاش کرو۔ ماں نے تھوڑی سی رہنمائی کی تو دیکھا کہ وہ دراز میں روٹی تھی، گرم گرم کھائی، پانی پیا تو اللہ کا شکر ادا کیا۔ ایسے سلسلہ چلتا رہا۔ ایک دن امی اپنے کہیں رشتہ داروں کے یہاں چلی گئی، کوئی خوشی کی کوئی غمی کی تقریب ہے۔ جب بیٹے کا وقت ہو گیا مدرسے سے واپس آنے کا، ماں کو پتہ چلا تو ماں رو پڑی، عرض کیا مولا میں نے تو اپنے بیٹے کے دل میں تیری محبت ڈالنے کے لیے ایک چھوٹی سی ترکیب بنائی تھی، آج روٹی نہ ملی تو میرا بید کھل جائے گا، میرے بیٹے کا دل ٹوٹ جائے گا۔ اور باپ پرداؤں کے ساتھ گھر کو واپس آ رہی ہے، آنسو کی لڑیاں بہہ رہی آنکھوں سے۔ جب گھر آئی تو دیکھا خواجہ قطب الدین بختیار کاکی آرام فرما رہے ہیں، جلدی جلدی روٹی بنا کے چھپائی، بیٹے کو اٹھایا، میں بیٹے روٹی کھا لے۔ بیٹا حشاش، امی جان مجھے بھوک نہیں ہے۔ فرمایا کیوں؟ عرض کیا امی جان میں آج آیا نا مدرسے سے تو میں مسلح پہ جا کے بیٹھا، عرض کیا مولا
मुझे भूख भी लगी है, मुझे रोटी भी दो, मुझे पानी भी दो। आज तो मेरी अम्मी भी घर में नहीं है। मैं इतनी बात कही है मैंने, तो बेहतरीन रोटी मिली है। और मजेदारी की बात है, सारी उम्र जो रोटी खाई है उसका जायका और था, आज इसका जायका ही निराला है। उसी वक्त अम्मी जो गिर गई सही क्या मौला तेरा शुक्र है मेरी लाज रख रही है। काकी यार हिंदी में रोटी को कहते हैं, इसके आपका लक़ब पड़ गया कुतुबुद्दीन मुख्तियार काकी, कि जिसको रोटी अल्लाह ताला की बारगाह से मिले उसे काकी कहा जाता है। और जब आपके वसाल का वक़्त करीब आया, इतने मर्द मजाहिद थे, 3 वसीयतें की। फरमाया कि मेरी नमाज जनाजा वो पढ़ाए जिसने तौबा करने के बाद कोई लुकमा हराम अपने पेट में ना डाला हो। मेरी नमाज जनाजा वो पढ़ाएगा जिसने तौबा करने के बाद बुरी निगाह से किसी गैर महरम को ना देखा हो। मेरी नमाज जनाजा वो पढ़ाएगा जिसने तौबा करने के बाद जिसकी नमाज तहज्जुद भी कज़ा ना हुई हो। ये वसाल फरमाने से कई साल पहले वसीयत की है। जब वसाल हो गया तो बड़ी तादाद में लोग नमाज जनाजा पढ़ना है, मुरीद ने वसीयत पढ़ी। अब कौन है जो आगे खड़ा हो? 5वीं सफ से एक अल्लाह का वली, एक दरवेश चीखता हुआ रोता हुआ आया। और वो कौन था? वो दिल्ली का बादशाह सुल्तान शमसुद्दीन अल्तमश था। उसने नमाज जनाजा पढ़ी, रो पड़ा, किया मौला आज मेरे मुर्शिद की वजह से मेरा राज खुल गया है, लेकिन मुर्शिद का हुक्म है। वो ये थे रियासत मदीना के वाली, दिल्ली का बादशाह शमसुद्दीन अल्तमश। उसने नमाज जनाजा पढ़ाई है कि जिसकी नमाज तहज्जुद भी कज़ा नहीं हुई, जिसने लुकमा हराम का भी नहीं खाया और सारी उम्र बुरी नजर से किसी बदनगाही भी नहीं की किसी के साथ। ये वो लोग हैं जिनकी वजह से ये पूरे बरसगीर पाको हिंद में इस्लाम जो फैला है। तो वक़्त हुआ चाहता है, तरबियत औलाद के ऊपर बात कर रहा था। ये माँ की गोद बच्चे का बदरीन मदरसा है, चाहे तो मोहम्मद बिन कासिम बना दे, चाहे तो मोहम्मद खान डाकू बना दे। तो 28वां पारा पढ़ना है साया मुकस्सा को। 28वां पारा सूरह तहरीम की आयत नंबर 6 है। मैं या अय्युहल्लज़ीना आमनू ऊ अनफुसकुम व अहलीकुम नारा। ओ बिलीवर्स, सेव योरसेल्व्स एंड योर फैमिलीज फ्रॉम ए फायर। ईमान वालो, अपने आप को और अपने घर वालों को जहन्नम की आग से बचा लो। आगे उसका तारफ फरमाया है, वक़ूदुहन्नास वल हिजारा हुज फ्यूल आर मेन एंड स्टोन्स। ये वो जहन्नम है जिसका ईंधन लकड़ियां नहीं होंगी, कोयले नहीं होंगे, वहां गैस नहीं होगी। इसका ईंधन इंसान और पत्थर होंगे और दुनिया की आग से 70 गुना ज्यादा है। इसलिए फरमाया कि ऐ ईमान वालो, अपने आप को और अपने घर वालों को, बीवी बच्चों को जहन्नम की आग से बचा लो, यानी इनकी दीनी तरबियत कर लो। और क़यामत वाले दिन सरकार फरमाते हैं कि अगर औलाद की दीनी तरबियत नहीं ना की तो अपनी जहालत की जिम्मेदारी वालिदैन पे डालेगी। अगर तरबियत वालिदैन ने कर दी है, फिर औलाद की बदअमली का वबाल सिर्फ उसके ऊपर होगा, वालिदैन बरी जुम्मा होंगे। तो आज अहद करें कि हम भी इस कुरान मुकद्दस की जो नस है इसके ऊपर अमल करेंगे, अपने आप को, अपने घर वालों को जहन्नम की आग से बचाने के लिए उनकी दीनी तरबियत करेंगे। ऐसा नहीं भाई मर्दों वाला वादा करें हंसता कर। आमीन सुम्मा आमीन। वमा अलैया इल्लल बलाग।